عادت ہے آ جائے نہیں چھوٹتا نہیں شراب نہیں چھوٹتا جس نہیں چھوٹتی یہ نہیں چھوٹتی آ رہا کا بڑا خطرہ ایک گناہ کرے تو معافی نہ مانگے تو یہ نہ پیار جس ستر والی گناہ کرے تو ستر والی توبہ کرے تو یہ معاف ہو جس دوے پاسوں یہ تو بول کے شیطان نے کی فائدہ توبہ کرنا ہے تو توبہ کرو تو توبہ کرو تو توبہ کرو دوے پاسے شیطان نے بھائی تیرے گناہ ڈھیر سارے تیری گئی تھی پر لوگ کہتے ہیں نبی جو مولانا صاحب حدیث کے آنکھ میں بیان کہ اللہ تعالیٰ نے محفوظ فرمایا اور اللہ فرمائیں گا ہے میرا بندہ نے کتنے گناہ کر رہا ہے ایک سوچ شاہ پھر ساری زمین کا مدد ہوتے تیرا آئے سورج بھی آنکھ میں چاند بھی آنکھ میں سارے آنکھ میں ماتے ہوئے بھی پیٹ کیتی جا اپنے گناہ مڑ جاتے اسمان دی چھاتے آن لا اتنا گناہ ساری دنیا کرتے کرے نا میں چاہتا ہی نہیں جانتے چاند ڈھائی لاکھ کلو میٹر تو اللہ ابڑائی کھلا ہے کتنے آسمان تھا میں قربان جاؤں اس کے بعد میں صرف ادھے مونا ادا کیا تو معاف کروں ساری معاف کیونکہ روٹی رہا تو ایک تھا تیری گزارش ہے کوئی اگر اسی کسی کام میں شاید تو بڑھ گیا خاص طور پر جڑی نماز دی سستی ہے کہ میں نے پڑھو پہلا روزہ تھا ان کا مغرب دی نماز ہے ترہ صفحہ راتین راویاں ڈھائی صفحہ راتی میں مغرب دی نماز پڑھی تھا ڈیڑھ صفحہ باقی ڈیڑھ کتو آیا ہیں تو کہاں بھاگ گئے یعنی تھی اسے بستی دیا ہیں یا سڑک والی بستی دیا ہیں تو ہم آئے تھے پنچھی طرح اٹھ گئے تھے میرے نبی دنیا تشریف لے آئے بارہ نے کوئی لوگ 500 تاریخ کی بابی پر آئے تو بارہ نے کوئی لوگ سوال صبح صادق بچہ پڑھتا ہوتا تھا آمل نکلتی آپ نے مال آمل پڑھنے نکلی اور پاک صاف پیدا ہو کوئی آمل نہیں آپ نے مال بدبو ہوتی آپ نے آمل نال خوشبو بندائی دیکھیا کہ آپ دا فتنہ ماں دے پیڑی چھو ہو کے پایا ہے ساڑھے نبی دا فتنہ بایا نہیں ہے ماں دے پیڑی چھو کرو دری ہے جڑی ناف ہوتی ہے دھنی ایت مان دی کاندر جڑی ہوتی امت باہر کٹے دے وہ بھی مان دے پیڑ کی چوک کٹی ہوئی آئی وہ باہر نہیں کٹنی تو دائی تھوڑی حیران ہوئی بھی یہ بچہ ہے وہ دیکھا تھے اس سے بڑا بچے جو میں آئے تو اس مانوں نے آکیا بھی ہے دیکھنے کی دن مان دے دنال لٹایا اس تو اور بڑی گل جو دو ہیں جڑیاں نہ چون تو پیچھا جا رہی ہیں چھوڑے جا بچہ ہے تو دی عمر نہ تھا گھنٹا یا گھنٹا دا کو نہیں کر کے تے ماں دے نالے میں پہ رہے تے ہر دن ایک پاسا پڑھتے ہیں جنہیں بڑے بندے پڑھتے ہیں تے سجدے سے پڑھتے ہیں پورا سجدہ انہی نے ہوتے ہو ہوتے ہیں سجدے چلے تو صبح لمحہ سجدہ کی وہ مانو ہی اپنی بہ گئی تھے دائیوں کی بہ گئی تھے بات کی کیا کرے اس صبح آپ نے سید میں سے اچھا دو ہاتھوں دے بھار دے تو ایس ہاتھ کا بھار دیتا این کر کے سجدہ انگل این چاہیے تو سال بشر دوری ہو انہیں امدیانار سجدہ کر کے ایک صدہ دیتا ہے کہ میں پانچ نمازہ لے تھے امنیان پڑھے ہیں میں اپنے عزیزوں آپ کے تھک کے نہیں سمجھ
अमल तक रहते बैठे होंगे गल करनी छोड़ दी इन्होंने कुल तरह थक गए ये तो नहीं सुनते नहीं नमाज से आए अज तक मैं अल्लाह की सुना रहा हूं अपने सुना
उसी पर टिक पीते हुए थोड़े थोड़े करके याद रांची में थोड़ा थोड़ा कर निर्माण एक लंबा से कट करना है तो ये तो पोते होगा नहीं कट नियत करें देव अच्छा।